जो ही जख्मी बयान देने के काबिल हुए, इनसे बयान लिए गए। इनसे ये कहानी यूं बनी कि अल्बर्ट की पहली बीवी को जब अली बिन सफियान ने बताया कि इसके खाविंद की दूसरी बीवी मुश्तबा चाल चलन की है और वो जासूस मालूम होती है, तो वो सख्त गुस्से के आलम में घर चली गई। वो अपने खाविंद को और आसफा को कत्ल कर देना चाहती थी, लेकिन अली बिन सफियान ने उसे ये कहा था कि जासूस को जिंदा पकड़ा जाता है ताकि उनके छुपे हुए साथियों का सुराग लिया जा सके। इसने अपने आप पर काबू पाया और आसफा पर गहरी नजर रखने लगी। इसने रात का सोना भी तर्क कर दिया। मौका देखकर इसने इसके सोने वाले कमरे के दरवाजे में छोटा सा सुराग कर लिया जो दूसरे कमरे में खुलता था। रात को इस सुराग में इन्हें देखती रहती थी वो रातें। तो इसने यही देखा कि लड़की अल्बर्ट को शराब पिलाती थी। वो सुल्तान अयूबी की बातें ऐसे अंदाज से करती थी जैसे वो इसका पीर और मुर्शिद हो, सलेबियों को बुरा भला कहती और वही बातें करती जो सुल्तान अयूबी के जंगी मंसूबों में शामिल थी। अल्बर्ट इसे बताता था कि सुल्तान क्या कर रहा है और क्या सोच रहा है। अल्बर्ट की पहली बीवी ने 2 रातें यही कुछ देखा और सुना। तीसरी रात वो नाटक खेला गया जिसका अल्बर्ट की पहली बीवी को बेताबी से इंतजार था। आसफा ने अल्बर्ट को शराब पिलाई और इसे बिल्कुल हैवान बना दिया। आसफा दोनों प्याले उठाए और ये कहकर दूसरे कमरे में चली गई, दूसरा लाती हूँ। वो वापस आई तो प्यालों में शराब थी। इसने एक प्याला अल्बर्ट को दे दिया, दूसरा खुद मुंह से लगा लिया। इसके बाद अल्बर्ट बेसुध लेट गया। आसफा ने कपड़े पहने और अल्बर्ट को आहिस्ता आहिस्ता हिलाया। वो ना बोला, आज से इसके पर्पटे ऊपर किए मगर इसकी आंखें ना खुली। इसने प्याले दूसरे कमरे में ले जाकर शराब में बेहोश करने वाली कोई चीज अल्बर्ट के प्याले में मिला दी थी। आसफा ने कपड़े पहने, ऊपर से स्याह चादर और इस तरह ले ली कि सर से पांव तक छुप गई। आधी रात होने को थी। इसने कंदील बुझाई और बाहर निकल गई। पहली बीवी आग बगोला हो गई। इसने खंजर उठाया, ऊपर पर्दा ओढ़ा। वो कमरे से निकलने लगी। देखा कि आसफा एक मुलाजमा के साथ खुसर खुसर कर रही थी। इससे पता चला कि मुलाजमा को इसने साथ मिला रखा था। आसफा बाहर निकल गई। मुलाजमा अपने कमरे में चली गई। पहली बीवी बड़े दरवाजे से बाहर निकल गई। वो तेज तेज चलती आसफा के ताक़ुब में गई। वो इसके कदमों की आहट पर जा रही थी। वो सिर्फ ये देखना चाहती थी कि वो कहाँ जा रहे हैं। आसफा को शायद इसके कदमों की आहट सुनाई दी थी। वो रुक गई। पहली बीवी अंधेरे में अच्छी तरह ना देख सकी। वो आसफा के करीब चली गई और रुक गई। अचानक आमने सामने आ जाने से पहली बीवी फैसला ना कर सकी कि वो क्या करे। इसके मुंह से निकल गया, कहाँ जा रही हो आसफा? पहली बीवी को मालूम ना था कि लड़की की हिफाजत के लिए एक आदमी छुप छुप कर इसके साथ जाता है जो किसी को नजर नहीं आता। आसफा ने अपने हाथ पर हाथ मारा और अल्बर्ट की पहली बीवी से हंस कर कहा, आप मेरे पीछे आई हैं या कहीं जा रही हैं? इतने में पीछे से किसी ने पहली बीवी को बाजुओं में जकड़ लिया, मगर इस औरत ने गिरफ्त मजबूत होने से पहले ही अपने जिस्म को जोर से झटक दिया और आजाद हो गई। इसने तेजी से खंजर निकाल लिया। इसके सामने एक आदमी था। औरत ने इस पर वार किया जो वो बचा गया। आदमी ने ऐसा वार किया कि खंजर औरत के पहलू में उतर गया। इस आदमी ने देख लिया था कि औरत के पास खंजर है। वो फौरन पीछे हट गया। पहली बीवी ने आसफा पर हमला किया और खंजर इसकी गर्दन और कंधे के दरमियान उतार दिया। लड़की ने जोर से चीख मारी। आदमी ने पहली बीवी पर वार किया जो ये औरत फुर्ती से बचा गई। इसने वार किया तो इस आदमी ने इसका बाजू अपने बाजू से रोक लिया। आसफा गिर पड़ी थी। अल्बर्ट की पहली बीवी को भी गहरा जख्म आया था जो पहलू से पेट तक चला गया। वो डगमगाने लगी। वो आदमी आसफा को उठाकर कहीं चला गया। अली बिन सफियान के 2 जासूस उमर और अजहर छुप कर देख रहे थे। इन्हें मालूम नहीं था कि दूसरी औरत कौन है। उमर इस आदमी के पीछे छुप छुप कर गया जो आसफा को उठा ले गया था। वो इसी मकान में ले गया जहां वो जाया करती थी। वहां से उमर अली बिन सफियान को इत्ला देने चला गया। अजहर ने बताया कि वो वहीं छुपा रहा। जख्मी औरत वहीं पड़ी थी, वहां और कोई ना था। अजहर इस औरत के पास जाकर बैठ गया। पीछे से किसी ने इस पर खंजर से 3 वार किए और हमलावर भाग गया। अजहर वहीं बेहोश हो गया। शाम तक अल्बर्ट की पहली बीवी और अजहर की हालत बिगड़ गई। तबीबों ने बहुत कोशिश की मगर वो जिंदा ना रहे।
رہ سکے۔ البرق کی بیوی نے علی بن سفیان سے کہا تھا کہ میں اپنے خاوند کو قربان کر سکتی ہوں، قوم اور ملک کی عزت کو قربان ہوتا نہیں دیکھ سکتی۔ اس نے قوم کے نام پر جان دے دی۔ سلطان ایوبی کے حکم سے خادم الدین البرق کو قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ اس نے یقین دلانے کی ہر ممکن کوشش کی کہ اس نے یہ جرم دانستہ نہیں کیا، وہ ان لوگوں کے ہاتھوں میں بے وقوف بن گیا تھا، مگر یہ ثابت ہو چکا تھا کہ اس نے حکومت اور فوج کے راز شراب اور حسین لڑکی کے نشے میں دشمن کے جاسوسوں تک پہنچائے ہیں۔ سلطان ایوبی قتل کا جرم بخش سکتا تھا، شراب خوری اور عیاشی اور دشمن کو راز دینے کے جرائم نہیں بخشا کرتا تھا۔ آصفہ سے اس روز کوئی بیان نہ لیا گیا، اس پر زخم کا اتنا اثر نہیں تھا جتنا خوف کا تھا۔ وہ جاسوس لڑکی تھی، سپاہی نہیں تھی، اسے شہزادی کے روپ میں شہزادوں سے بید لینے کی ٹریننگ دی گئی تھی۔ اس نے سوچا بھی نہ تھا کہ اس کا یہ حشر بھی ہو سکتا ہے۔ اس پر زیادہ خوف اس کا تھا کہ وہ مسلمانوں کی قیدی تھی اور مسلمان اسے بہت خراب کریں گے۔ ایک خطرہ یہ بھی اسے نظر آیا کہ مسلمان اس کے زخمی اور زخموں کا علاج نہیں کریں گے۔ اس نے اسی خطرے کا اظہار ہر اس آدمی سے کیا جو اس کے قریب گیا۔ وہ ڈرے ہوئے بچے کی طرح روتی تھی۔ علی بن سفیان نے اسے بہت تسلی دی کہ اس کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے گا جو کسی مسلمان زخمی عورت کے ساتھ کیا جاتا ہے، مگر سلطان ایوبی سے ملنا چاہتی تھی۔ آخر سلطان کو بتایا گیا۔ سلطان ایوبی اس کے پاس گیا اور اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ اس حالت میں وہ اسے اپنی بیٹی سمجھتا ہے۔ میں نے سنا تھا کہ سلطان ایوبی تلوار کا نہیں دل کا بادشاہ ہے۔ آصفہ نے روتے ہوئے کہا، اتنا بڑا بادشاہ جسے شکست دینے کے لیے عیسائیوں کے سارے بادشاہ اکٹھے ہو گئے ہیں، ایک مجبور لڑکی کو دھوکہ دیتے اچھا نہیں لگتا۔ ان لوگوں سے کہو مجھے فوراً زہر دے دیں، میں اس حالت میں کوئی اذیت برداشت نہیں کر سکوں گی۔ کہو تو میں ہر وقت تمہارے پاس موجود رہوں گا۔ سلطان ایوبی نے کہا، میں تمہیں دھوکہ بھی نہیں دوں گا، اذیت بھی نہیں دوں گا، مگر وعدہ کرو کہ تم بھی مجھے دھوکہ نہیں دو گی۔ تم ذرا بہتر ہو لو۔ طبیب نے کہا، تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔ اگر تمہیں اذیت دینی ہوتی تو میں اسی حالت میں قید خانے میں ڈال دیتا، تمہارے زخم پر نمک ڈالا جاتا، تم چیخ چیخ کر اور چلا چلا کر اپنے جرم اور اپنے ساتھیوں سے پردے اٹھاتی، مگر ہم کسی عورت کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کرتے۔ البرق کی بیوی مر گئی ہے، لیکن تمہیں زندہ رکھنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ میں ٹھیک ہو جاؤں گی تو میرے ساتھ کیا سلوک کرو گے؟ اس نے پوچھا۔ یہاں تمہیں کوئی مرد اس نظر سے نہیں دیکھے گا کہ تم ایک نوجوان اور خوبصورت لڑکی ہو۔ سلطان ایوبی نے کہا، تم یہ خدشہ دل سے نکال دو، تمہارے ساتھ جو سلوک ہوگا وہ اسلامی قانون میں لکھا ہے۔ اس مکان کی تلاشی لی گئی جہاں آصفہ جایا کرتی تھی۔ وہ کسی کا گھر نہیں تھا، اندر استبل بنا ہوا تھا۔ اندر سے 5 آدمی برآمد ہوئے تھے اور انہیں گرفتار کر لیا گیا تھا۔ ان چاروں نے جنہیں تعاقب کر کے پکڑا گیا تھا جرم کا اعتراف کرنے سے انکار کر دیا۔ آخر انہیں اس تہہ خانے میں لائے گئے جہاں پتھر بھی بول پڑتے تھے۔ بوڑھے نے تسلیم کر لیا کہ اس نے لڑکی کو دانے کے طور پر پھینک کر البرق کو پھانسا تھا۔ اس نے سارا راز بت سنا دیا۔ دوسروں نے بھی بہت سے پردے اٹھائے اور اس مکان کا راز فاش کیا جسے شہر کے لوگ احترام کی نگاہوں سے دیکھتے تھے۔ اس میں بہت سی لڑکیاں رکھی گئی تھیں جو 2 مقاصد کے لیے استعمال ہوتی تھیں، ایک جاسوسی کے لیے اور دوسری حاکموں عمراؤں کا اخلاق تباہ کرنے کے لیے۔ وہ مکان جاسوسوں اور تخریب کاروں کا تھا۔ ان جاسوسوں نے یہ بھی بتایا کہ سلطان ایوبی کی فوج میں انہوں نے اپنے آدمی بھرتی کروا دیے ہیں جنہوں نے سپاہیوں میں جوئے بازی کی عادت ڈال دی ہے۔ وہ ہاری ہوئی بازی جیتنے کے لیے ایک دوسرے کے پیسے چراتے اور بانٹتے ہیں۔ شہر میں انہوں نے 500 سے کچھ زیادہ فحاشائیں پھیلا دی تھی جو نوجوانوں کو پھانس کر انہیں عیاشی کی راہ پر ڈال رہی تھی۔ خفیہ قمار خانے بھی کھول دیے گئے تھے۔ ان لوگوں نے یہ بھی بتایا کہ سوڈانیوں کو سلطان کے خلاف بھڑکایا جا رہا ہے جنہیں فوج سے نکال دیا تھا۔ سب سے اہم انکشاف یہ تھا کہ انہوں نے 6 ایسے مسلمان افسروں کے نام بتائے جو سلطان ایوبی کی حکومت میں اہم حیثیت رکھتے تھے مگر سلطان کے خلاف کام کر رہے تھے۔ آصفہ عیسائی لڑکی تھی، اس کا نام فلکینو بتایا گیا۔ وہ یونانی تھی، اسے 13 سال کی عمر سے اس کام کی ٹریننگ دی جا رہی تھی۔ مصر کی زبان سکھائی گئی تھی۔ ایسی سینکڑوں لڑکیاں مسلمان علاقوں میں استعمال کے لیے تیار کی گئی تھیں جنہیں چوری چھپے ادھر بھیجا گیا تھا۔ اس لڑکی نے بھی کچھ نہ چھپایا۔ 15 روز بعد اس کا زخم ٹھیک ہو گیا۔ اسے جب بتایا گیا کہ اسے سزائے موت دی جا رہی ہے تو اس نے کہا،
خوشی سے یہ سزا قبول کرتی ہوں، میں نے سلیب کا مشن پورا کر دیا ہے، اسے جلاد کے حوالے کر دیا گیا۔ دوسروں کی ابھی ضرورت تھی، ان کی نشاندہی پر چند اور لوگ پکڑے گئے جن میں چند ایک مسلمان بھی تھے، ان سب کو سزائے موت دی گئی۔ البرٹ کو 100 بیت کی سزا دی گئی جو وہ برداشت نہ کر سکا اور مر گیا۔ اس کے بچوں کو سلطان ایوبی نے سرکاری تحویل میں لے لیا، ان کے لیے سرکاری خرچ پر ملازمہ اور عطلی مقرر کیے گئے۔ وہ البرٹ کے بچے نہیں تھے، ایک مجاہدہ کے بچے تھے، ان کی ماں شہید ہو گئی تھی۔ اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔